ہوں اپنے شکوے کا. اللہ تمام عمر یہ کہتا رہا کریم ہوں میں, بخش دیتا تو بات آئے اللہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اقبالیات میرے پیریڈ میں آئی تو میں شکوائے اقبال کو میں نے پڑھا, غالباً کسی یہ کوئی حیات ہیں ان کی غزل تھی, میں نے اس غزل کے آخری شعر کو مرکز قرار دے کر اپنا شکوا تحریر کیا. اس میں عشق ہی میں قطب الدین تبریز کہ ملا برسر بازار شد ہے, بول میٹھے نظر نشیلی ہے میں نے دو مے قدوں سے پی لی ہے, بول میٹھے بول میٹھے نظر نشیلی ہے میں نے دو مے قدوں سے پی لی ہے, میں نے تھوڑی سی پیش کی تھی مگر شیخ نے بے حساب پی لی ہے. قبلوں کے ایک شعر جو آخری شعر ہے ان سے میں نے شکوہ تحریر کیا ہے. پہلا حصہ ہے بخش دے کا تو بات کچھ بھی نہ تھی, ارے مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا, عشق کہتا ہے کہ پی خون جگر, عقل کہتی ہے کہ مالا مال ہو, عشق کہتا ہے کہ پائے مال ہو, عقل کہتی ہے تخت شاہانہ ملے, یہ عشق کہتا ہے کہ ویرانہ ملے, یہ عقل کہتی ہے جس نے سبق یاد کیا. پیشی و شکر عشق کہتا ہے کہ پی خون جگر, عقل کہتی ہے کہ مالا مال ہو, عشق کہتا ہے کہ پائے مال ہو, عقل کہتی ہے تخت شاہانہ ملے, یہ عشق کہتا ہے کہ ویرانہ ملے, یہ عقل کہتی ہے کہ چل بازار کو, عشق لے جاتا ہے کوئے یا کو. جب آدم بھی نہ تھے پیش کر چکا ہوں, اور تیسرا حصہ جو ہے ان شاء اللہ میں انقریب پیش کروں گا. پہلے دیتا تو بات کچھ بھی نہ تھی, اور دوسرا حصہ ہے عشق ہی میں تھا رات کا رونا, عشق ہی میں تھا رات کا رونا, اور رات دیکھی تو رات کی بات کا ذکر ہی کیا, رات گئی بات گئی, رات دیکھی رحم میں پروانے کی کہ کہیں عام نہ کر دے یہ کہیں رات کی بات, رات دیکھی تو کریم مجھے یہ اس کا بندہ ہے جس کو کریم کہتے ہیں, بخش دیتا تو بات قید و وفا نہیں ہوتی, حسن کو احتیاط لازم ہے,
ہر نظر پارسا نہیں ہوتی، زندگی میں گلابی ہوتے ہیں اور زندگی بے گناہ نہیں ہوتی۔ سروں کو بس بلند سنی در طریق عشق گویا بپائے وہ صدا نشرفی۔ میٹھے نظر نشیلی ہے بول، میٹھے نظر نشیلی ہے، میں نے دو میں قدوں سے پی لی ہے۔ بول میٹھے، بول میٹھے نظر نشیلی ہے، میں نے دو میں قدوں سے پی لی ہے۔ میں وہ کون ہے جس نے میں نہیں چکھی، ارے کون ہے وہ کون ہے جس نے میں نہیں چکھی۔ کون جھوٹی قسم اٹھاتا ہے، کون ہے جس نے میں نہیں چکھی، کون جھوٹی قسم اٹھاتا ہے۔ میں کدے سے جو بچ نکلتا ہے تیری آنکھوں میں ڈوب جاتا ہے۔ میں نبی کا دیکھ کر ذلیل مجھے، یہ اس کا بندہ ہے جس کو کریم کہتے ہیں۔ بخش دے یہ سکھا بھی پڑھ رہا ہوں تو اس کو بھی میں اور اچھی طرح انداز میں پڑھوں گا۔ اقبال کے شکوے کا تعلق ہے مسلمان جگ دکھی سو دکھی چندر بن رہی، تم بن معلوم ہم دکھی سو دکھی درش بن نین عشق۔ تم معبود درست میں اب یہ بھی درست، تو کرے گی یہ بھی درست، اور میں گناہگار یہ بھی درست۔ جی ہاں سن لیجئے، تو اللہ اور یاد کرنے کام آئے گا۔ ایک اب تو حساب لیتا ہے بخش دے گا۔ سمجھ والو سمجھ لینا، سمجھ سے کام مت لینا۔ سمجھ والو کہہ رو اتنا جب رکھوں گا تو کیسے حساب دوں گا۔ پلڑے کے اندر وہ اپنا قہر اور دوسرے پلڑے کے اندر وہ اپنا جبر رکھے، اور ایک طرف میرے گناہ رکھے تو کیسے حساب دوں گا۔ سوال فرمائیے اس کے بارے میں جو میں نے اللہ سے عرض کی ہے، وہ آپ بھی سن لیں کہ اے اللہ تو نے حساب لے کے دی جنت تو پھر یہ بدلہ ہوا۔ تمام تمام عمر یہ کہتا رہا کریم ہوں میں، بخش دیتا تمہارا اور زندگی بے گناہ نہیں ہے۔ میں نے تیسرا حصہ جو لکھا ہے وہ اس کا جو موضوع بحث ہے وہ بھی آپ کے آگے پیش کر دوں کہ میں بندہ ہوں تیرا، تو خود سوچ لے کیا جنت تیری مجھ سے خالی رہے گی۔ اس پہ میں تیسرا حصہ ترتیب دے رہا ہوں، بار قید میں شکوا آپ کے آگے پیش کروں۔ رات کی بات کا ذکر ہی کیا، رات گئی بات گئی میں پروانے کی کہ کہیں کام نہ کر دے یہ، کہیں رات کی بات رات میرے پہلو میں نہ پہروں دل نہ شاد آیا۔ میرے
میرے پہلو میں نہ پہروں دلے نہ شاد آیا وہ میرا بھولنے والا جو مجھے یاد آیا میرے پہلو میں نہ پہروں دلے نہ شاد آیا وہ میرا بھولنے والا جو مجھے یاد آیا لیجئے سنیے گا افسانہ فرقت مجھ سے تم نے جو یاد دلایا تو مجھے یاد آیا لیجئے سنیے گا افسانہ فرقت مجھ سے تم نے جو یاد دلایا تو مجھے یاد آیا کہ دی مؤذن نے شب وصل ادا پچھلی رات ہائے کم وقت کو کس وقت خدا یاد آیا نا Hasta la próxima.